ڈاکٹر محمد فہیم اختر ندوی صدر شعبہ اسلامک اسٹڈیز آپ سے مخاطب ہوں. یہ شعبہ سن 2012 سے مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی میں کام کر رہا ہے. یہاں 2 سال کا ایم اے کورس چلایا جاتا ہے. بی اے میں داخلہ لیں تو وہاں بھی اسلامک اسٹڈیز ایک مضمون ہے اور اس کے بعد پی ایچ ڈی میں ریسرچ کرنے کا موقع بھی حاصل ہے. اگر آپ دینی مدارس کے فارغین ہیں یا بچیوں کے مدارس سے آپ طالبات نے سند فضیلت حاصل کی ہے تو آپ کے لیے بھی اس شعبے میں بہت کچھ جاننے کا موقع موجود ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ معاشیات، سماجیات اور سیاسیات اور کمپیوٹر سائنس وغیرہ کے موضوعات پر محاضرات کا بھی اہتمام کیا جاتا ہے. آپ اس تعلق سے مزید جاننا چاہتے ہیں اور داخلے کے لیے کارروائی شروع کرنا چاہتے ہیں تو مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے ویب سائٹ پر آئیے, جس کا ایڈریس ہے www.manuu.ac.in.